مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم सुबह तैबा में हुई बटता है बाड़ा नूर का सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का मैं गदा तू बादशाह भर दे प्याला नूर का नूर दिन दूना तेरा दे डाल सदका नूर का चांद झुक जा ताज दर हाँ चांद झुक जा ताज दर उंगली उठाते महद में क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना नूर का तेरी नस्ले पाक में बच्चा बच्चा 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 नूर का तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का मौलाया सल्ली वसल्लिम मोहम्मद सैयदुल कौनैन वसकलैन मोहम्मद सैयदुल कौनैन वसकलैन मोहम्मद सैयदुल कौनैन वसकलैन والفريقين من عرب ومن عجمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم على حبيبك خير الخلق كلهم على حبيبك خير الخلق كلهم تو شمع رسالت ہے آلو تیرا پروانہ تو ماہ نبوت ہے اے جلوے جانانا تو ماہ نبوت جانا تو
جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے, جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے, ہر دل بنے میں خانہ, ہر آنکھ ہوئے مانا, ہر دل بنے میں خانہ. ایک شعر سنا دو آپ, میرے امام فرماتے ہیں, فرماتے ہیں سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی. یار بولو نا ذرا بلند آواز سے, آپ نہیں بولو گے تو کون بولے گا, ذرا بلند آواز سے بول کے بتائیے سب سے اولا وہ والا ہمارا. کتنی آواز ہے آپ کے اندر, حالانکہ مجھے پتا ہے کہ کافی دیر سے آپ بیٹھے بھی ہیں, اور ماشاء اللہ میرے بھائی محترم المقام بسم اللہ ابصرا خان مصطفی حضرت احمد الفتح فیض آبادی صاحب نے جب پڑھا ہوگا نا تو آپ نے بولا بھی پڑھا ہوگا, تو آواز ہو سکتا ہے آپ کو متاثر بھی ہو گئی. آواز بیٹھی تو نہیں ہے, بیٹھی تو نہیں ہے پکا, ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے بولیے سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی, سب سے بالا وہ والا کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی, دینے والا ہے سچا, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. اب ایک شعر آپ کو سناتا ہوں, میں بھی پڑھوں گا آپ بھی پڑھیے گا, پڑھیں گے انشاءاللہ سارے غلاموں کی آواز سن رہے ہیں مجھے مجھے اس مائک سے, اور میری اپنی جو خود کی آواز ہے اس سے بھی زیادہ بلند آواز آواز آپ کی ہونی چاہیے انشاءاللہ. پڑھیں گے انشاءاللہ تو پڑھیے. ہاں تو پیتے ہیں تیرے در کا, اگر اتنی آواز ہے تو آپ سے کوئی شکایت نہیں ہے, مگر حضور کے در کا کھاتے ہو نا تو آواز اتنی کم نہیں ہونی چاہیے. ذرا بلند آواز سے پڑھا کے جتنی طاقت ہے سینے میں اس کا استعمال کرو اور بلند آواز سے پڑھو. کھاتے تیرے در, واہ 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 تیرے در کا. ایک منٹ ماشاءاللہ کیا بات ہے سبحان اللہ. اچھا یہ بتاؤ کہ ایسا ہو سکتا ہے جیسے آپ غلاموں کے سر سر آ رہے ہیں ایسے حضور کے نام میں آپ کے دونوں ہاتھ نظر آئے, اللہ ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ رکھے جو حضور کا ذکر کرنے کے لیے اٹھے. دیکھو میں دیکھوں گا نہیں دیکھوں گا کہ ہارون بھائی ہمارے احمد الفتح بھائی یا سید صاحب اللہ علماء ممبر کے جتنے یہ دیکھیں گے کہ نہیں دیکھیں گے, مگر یاد رکھنا وہ مدینے والا ضرور آپ کو دیکھے گا جس کا ذکر آپ کرانے جا رہے ہیں. تو ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے کسی کا ہاتھ نہیں جنا رہے, ایسے ربیع الاول شریف آنے والا ہے آنے والا ہے تو ایسے ربیع الاول شریف کا پرچم بنائیے اور لہرا کے بلند آواز سے پڑھیے. کھاتے تیرے در کا, آواز اور بڑھائیے. کھاتے اور کھل کے کھاتے سینہ چوڑا کر کے کہو گے یا رسول اللہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. تو جب ہمارا نبی دیتا ہے تو دیوانے فخر سے کہیں گے, پڑھیں گے اور بلند آواز سے کھاتے تیرے در کھاتے تانا
तेरा पानी बेदम साहब के कुछ मिसरे आपको सुनाता हूं। अरुण भाई क्या अच्छा भाई बहुत अहमद भाई भाई बेदम साहब कहते हैं बहुत तवज्जो से सुनिएगा बहुत तवज्जो से बेदम साहब फरमाते हैं इतना तो कदम करना ए चश्म करीमाना जब जान लगो पे हो तुम सामने आ जाना दुनिया में मुझे तुमने जब अपना बनाया तुम हिस्से में भी कह देना ये मेरा दीवाना ये शिकवे किए जाऊं तुम हंस के कहे जाओ दीवाना है दीवाना मैं होशो हवा सपने इस बात पे खो बैठा तुमने जो कहा हंस के आया हंस के